वेलकम बैक। और चेयरमैन पीटीआई की अदालती हुक्म पर अटक से अडयाला जेल मुंतकली। पीटीआई के वकील शेर अफजल मरवत ने बताया, चेयरमैन पीटीआई को अटक जेल से अडयाला मुंतकिल किया जा रहा है। चेयरमैन पीटीआई को अडयाला जेल में कवानीन के तहत सहूलतें फराहम कर दी गई हैं। उन्हें ऐसा कमरा अलॉट किया गया है जहां अटैच बाथरूम मयसर है। वकील नईम पंजौता ने ट्वीट में लिखा, पता चला है चेयरमैन पीटीआई को अटक से अडयाला जेल मुंतकिल कर दिया गया है। ये समझ से बाहर है कि अटक जेल में बात हुई तो वो कहते हैं हमारे पास हैं। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। चेयरमैन पीटीआई की अदालती हुक्म पर अटक से अडयाला जेल मुंतकली। पीटीआई के वकील शेर अफजल ने बताया, चेयरमैन पीटीआई को अटक जेल से अडयाला जेल मुंतकिल किया जा रहा है। चेयरमैन पीटीआई को अडयाला जेल में कवानीन के तहत सहूलतें फराहम कर दी गई हैं। उन्हें ऐसा कमरा अलॉट किया गया है जहां अटैच बाथरूम मुयसर है। वकील नईम पंजौता ने ट्वीट में लिखा, पता चला है चेयरमैन पीटीआई को अटक से अडयाला जेल मुंतकिल कर दिया गया है। यह समझ से बाहर है कि अटक जेल में बात हुई तो वो कहते हैं हमारे पास हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई को अटक से अडयाला जेल मुंतकिल करने का हुक्म दिया। अदालत ने चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त जमानत की समाअत इन कैमरा होगी या नहीं, अदालत ने फैसला महफूज कर लिया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने चेयरमैन पीटीआई की अटक से अडयाला जेल मुंतकिली की दरख्वास्त पर समाअत की। एडिशनल अटॉर्नी जनरल से इस्तफसार किया कि चेयरमैन पीटीआई की सजा का स्टेटस तब्दील हो चुका। इस्लामाबाद के तमाम अंडर ट्रायल कैदी अडयाला जेल में हैं। चेयरमैन पीटीआई अब तक अटक जेल में क्यों है? चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क्स दिए कि तोशा खाना में ओरिजिनल ऑर्डर तो अडयाला जेल में रखने का था। कल को आप रहीम यार खान ट्रांसफर कर देते हैं तो वहाँ से ट्रायल करेंगे। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया कि साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई की गिरफ्तारी हुई तो अदालती ऑर्डर अटक जेल का है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई को अडयाला जेल मुंतकिल करने का हुक्म देते हुए एडिशनल अटॉर्नी जनरल मुनव्वर इकबाल दोगल से जवाब तलब कर लिया। दूसरी जानिब साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई की दरख्वास्त से जमानत की समाअत इन कैमरा होगी या नहीं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला महफूज कर लिया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने मुस्कुराते हुए रिमार्क्स दिए, अब तो अदालती समाअतों की लाइव स्ट्रीमिंग हुआ करेगी। चीफ जस्टिस के तौर पर यह अमल मेरी अदालत से शुरू होगा, हमें तो इसके मुताबिक अपनी तैयारी रखनी चाहिए। इस्लाम अमनो आश्ती का मजहब है। इस्लाम में इंतहा पसंदी की कोई गुंजाइश नहीं। किसी को कानून हाथ में लेने की इजाजत नहीं दी जा सकती। आईएसपीआर के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से चर्च ऑफ पाकिस्तान के वफ्द ने मुलाकात की। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी पर बातचीत हुई। आर्मी चीफ ने कहा, मसीह बरादरी ने वतन अजीज के दिफा के लिए बढ़ चढ़ कर किरदार अदा किया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कौमी तरक्की में मसीह बरादरी के किरदार, तालीम, सेहत और फलाही खिदमात की कोशिशों को सराहा। आर्मी चीफ ने कायद के विजन के मुताबिक बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के लिए मसीह बरादरी के किरदार की तारीफ की। मसीह बरादरी ने पाक फौज के इंसदाद दहशतगर्दी के लिए कामयाब ऑपरेशन की तारीफ की। मसीह बरादरी ने अक़लियतों के लिए साजगार माहौल बनाने में पाक फौज की काविशों को सराहा। चेयरमैन पीटीआई और स्टैब्लिशमेंट झगड़ा आशिक माशूक का है। लगता है मदर ऑफ ऑल डील्स होगी। वैसे भी खान साहब यू टर्न के माहिर हैं। सेनेट की कायमा कमेटी दिफा के सरबरा और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मुशाहिद हुसैन सैयद कहते हैं, चेयरमैन पीटीआई खत्म हो गया था, पीडीएम की नाअहली ने उसे जिंदा कर दिया। अब कैदी नंबर 804 पकड़ाई नहीं दे रहा। मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट कभी नहीं चाहेगी उनके बंदे का हिसाब कोई और करे। नवाज शरीफ की ख्वाहिश मुमकिनात में से नहीं। मगरबी ममालिक के कोई आए डिप्लोमेट पिछले ये क्या है खान साहब का मामला एस्टेब्लिशमेंट के साथ। मैंने अंग्रेजी में इसको जवाब दिया, मैं क्या इट्स अ क्वारल अमंग लवर्स। आशिक और मशहूक की लड़ाई भी होती है, आखिर में फिर वो छिपा पा देते हैं तो माफीनामा भी हो जाता है, तौबा की गुंजाइश भी है। मेरे ख्याल में वो मदर ऑफ ऑल डील्स भी हो सकती है इस मामले। खान साहब तो वैसे भी यू टर्न के बड़े एक्सपर्ट रहे हैं। मेरा तो सिर्फ एक ही गिला है पीडीएम हुकूमत से, इमरान खान मार्च 22 में खत्म हो चुका था सियासी तौर। हमने उनको जिंदा कर दिया, हमारी नालायकी ने। वो तो इतनी बड़ी कुव्वत बना दी, अब तो संभाला नहीं जा रहा। वो कैदी नंबर 804 को तो पकड़ाई नहीं दे रहा। बाजवा की एम्बिशन और पीडीएम का नालायकी, दोनों कॉम्बिनेशन ऑफ वो। मियां साहब का गिला जायज है। 2017 में इट वाज रजीम चेंज। ऐसा समझता हूँ कि वी लिव इन द रियल वर्ल्ड। हमारी मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट ये नहीं चाहती कि उनके किसी बंदे का एहतसाब कोई और करे, उसका फैसला वो खुद करे। इस वक्त बड़ी मुश्किल से अब हालात आगे संभलने लगे हैं, तो दस्ते शफा की जरूरत है। नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को ही पाकिस्तान आएंगे। सदर नून लीग शहबाज शरीफ की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, नवाज शरीफ का प्रोग्राम फाइनल है। नून लीग के लीडर
بیرون ملک دورے اب 21 اکتوبر کے بعد کریں. اپنے وطن میں قائد کی آمد پر شاندار جشن کی تیاریاں کریں. نواز شریف معمار وطن ہیں، ان کے آنے سے ترقی اور خوشحالی کا سفر دوبارہ شروع ہوگا. میاں نواز شریف صاحب 21 اکتوبر کو پاکستان تشریف لا رہے ہیں اور ان کا پاکستان کے عوام والہانہ تاریخی استقبال کریں گے. مسلم لیگی لیڈرز کے وہ اب بیرون ملک کا سفر 21 اکتوبر کے بعد کریں. قائد کی ایک فقید المثال وہاں پر ویلکم کرنا ہے، اس کے لیے وہ تیاری کریں. میاں نواز شریف معمار ہیں پاکستان کی ترقی اور خوشحالی. میاں نواز شریف اسی سفر کو آگے بڑھانے کے لیے پاکستان اپنے کروڑوں بھائیوں اور بہنوں واپس آ رہے ہیں اور ترقی اور خوشحالی کا سفر دوبارہ جاری. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. اس کی ڈیٹیل ہوتی ہے، کیا کوئی ایسی قانون سازی آپ کرنے جا رہے ہیں کہ خدا نہ خواستہ آگے ایسا نہ ہو، کیونکہ یہ اگر انجیکشن ڈیٹیل سے اپروو ہوئے ہوتے ہیں اور یہ کہا جاتا ہے آپ کی جانچ کے WHO سے سرٹیفائی. نہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں یہ ایک انجیکشن ہے جو 400 ml کا ملتا ہے. ٹھیک ہے، اب اس انجیکشن کے آگے وہ 100 انجیکشن بنا لیتے ہیں. ٹھیک ہے، اب اس 100 انجیکشن میں وہ آگے لیٹ سے کہ اگر وہ 4000 کا ہے تو وہ 40 کا ہے، یا اگر 4 لاکھ کا ہے تو وہ سرنج میں ڈال کے تو وہ آگے بیچنا شروع کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ چیز انلیگل ہے. لیکن ہمیں پہلے دیکھنا ہے کہ وہ انجیکشن میں مسئلہ تھا یا آگے ٹرانسپورٹیشن میں جب انہوں نے کیا وہ مسئلہ تھا. اس کے بعد ٹیمپریچر رکھنا، کنٹرول کرنا بڑا ضروری ہے. وہ لاہور سے بن کے جا رہا ہے صادق آباد پہنچتے پہنچتے پتہ نہیں کتنے دن لگیں گے. وہ کیسے بن کے جا رہا ہے، کیا جا رہا ہے، وہ ایک مسئلہ ہے. تو وہ جب تک پروسیس ہمیں صرف کلیئرٹی چاہیے کہ وہ انجیکشن میں مسئلہ تھا یا آگے ٹرانسپورٹیشن میں مسئلہ تھا. ٹرانسپورٹیشن والی چیز تو ہم نے پکڑ لی ہے. اب رہ گیا جو اس کا انجیکشن ہے مین، اس کا پورا بیچ ہم نے 2 بیچ میرے خیال میں وڈرا کر لیے، تو اس کو ویریفائی کر رہے ہیں ہم. ایک دفعہ وہ ویریفائی ہو جائے گا تو ہم بالکل کلیئر ہو جائیں گے کہ ایکچوئل میں رسپانسبل کون ہے، پھر ہم اس کے پاس پہنچیں. یہ جو قانون ہے اس کا ادویات کے حوالے سے، جو فارماسیوٹیکل کمپنیاں ہیں ان کی اجارہ داری بھی ہے اور ان کا چیک اینڈ بیلنس جو ہے وہ موصل نہیں. آپ نے دیکھا ہے کہ یہ جو انجیکشن کا معاملہ ہے، اس کے علاوہ کچھ ایسی ادویات بھی ہیں جو ابھی بھی مارکیٹ میں اور ناقص ہیں، لیکن اس پہ کوئی ابھی تک ایکشن نہیں ہو رہا اور ہسپتالوں میں پھر میڈیکل سٹوروں میں موجود ہیں. دیکھیں کچھ چیزیں جو ادویات سے ریلیٹڈ ہیں فیڈرل گورنمنٹ کا معاملہ ہے، کچھ چیزیں جو ہمارا ڈرگ انسپیکٹرز کا معاملہ ہے. تو ہماری سائڈ سے کوتاہی ہوئی ہے. ہماری کوتاہی کیا ہے؟ ہماری کوتاہی یہ ہے کہ ہمارے ڈرگ انسپیکٹر نے اس کو بکنے کیوں دیا. آلدو وہ انجیکشن وہی تھا لیکن اس نے پھر بھی بکنے کیوں دیا. اب اس میں میرا سوال ہے، جو میرا خیال ہے میں ہیلتھ سیکٹری اور باقی ساروں سے کروں گا، اس میں یہ سارا پروسیس ہو رہا تھا ہاسپٹل کے، پرائیویٹ ہاسپٹلس کے اندر. تو ہمارا جو ہیلتھ کیئر کمیشن ہے وہ کہاں تھا؟ اس کو بھی جواب دینا پڑے گا. جو ہمارا ڈرگ انسپیکٹر اس کو بھی جواب دینا پڑے گا. پلس جو یہ الیگل کام کر رہے تھے ہم نے اپنا بھی احتساب کرنا ہے. خالی یہ نہیں کہ یہ کر دیں کہ ہم ڈرگ انسپیکٹر کو کر دیں. تو جہاں پرابلم آئی ہم اس کو انشاءاللہ تعالی فکس کریں گے. اتنا ایزی نہیں ہے جتنا آج پنجاب کو سمجھ رہی ہے. ایک سرجن کا مافیا ہے جو کہ لوگوں سے کروڑوں پہ اس نے جو ہے ان کی جیبوں سے نکلوا لیے ہیں. آپ نے ابھی بات کی ہے ہیلتھ کیئر کمیشن کی. ایڈورس جو میڈیسن کا ایڈورس رپورٹنگ سسٹم ہے وہ پرائیویٹ اسپتالوں میں وہ رپورٹ نہیں کرتے. ہیلتھ کیئر کمیشن اپنا کام نہیں کر رہا. ڈرگ انسپیکٹر جو ہیں وہ آپ کے وہ دیہڑیاں لے رہے ہیں میڈیکل اسٹور سے، وہ اپنا کام پورا نہیں کر رہے. چند سال پہلے ان کو سب کو ٹرانسفر کیا گیا، پیسے دے کے پھر وہ واپس آ گئے. اوپر جو رجیم بیٹھی ہوئی ہے ڈرگ کنٹرول سیل کے اندر وہ تو وہی ہے. انہوں نے فیلڈ میں نہیں جانا، اپنے دفاتر میں بیٹھے رہنا ہے. تو ڈرگ انسپیکٹر جو کس طرح کام کریں گے؟ پنجاب گورنمنٹ کیا کرے گی ایسا کہ فیوچر میں جو ہے وہ ڈرگ آپ بتائیں کیا کریں؟ سر جو آپ ان کو شفل کریں نا ساروں کو. نہیں ایک شفل ہوں گے، وہ اے بی میں آ جائے گا، بی اے میں آ جائے گا، پھر کیا کریں گے؟ سر ان کو منوپلی میں بنی ہوئی ہے یہاں پہ. نہیں میرا سوال یہ ہے کہ خالی ٹرانسفر سے مسئلہ نہیں حل ہوگا. ٹرانسفر آج کر دیں گے، کل کو پھر آ جائیں گے. جب تک SOPs نہیں ٹھیک کریں گے، ہم SOPs ٹھیک کر دیں گے، ہو سکتا ہے 10% بہتری ہے. میں 100% کی بات نہیں کر رہا، 10% بہتری آ جائے. لیکن ٹرانسفر ضرور ہونے چاہیے. جو مافیا بنے ہوئے ان کو توڑنا چاہیے، کہ ہر قسم کا مافیا توڑنا چاہیے، لیکن خالی ٹرانسفر حل نہیں ہے. تھینک یو. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. وقت ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اور اب بات کریں گے جعلی انجیکشن بیچنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے. پنجاب کے مختلف اضلاع کے 11 ڈرگ انسپیکٹرز معطل کر دیے. ریپ نے انجیکشن کا استعمال غیر قانونی قرار دے دیا. الرٹ میں کہا گیا ہے کہ ایویسٹن انجیکشن بڑی آنت کے کینسر کے علاج کی دوا ہے. اس کا امراض چشم سے استعمال غیر قانونی ہے.
जीनियस एडवांस फार्मा बगैर लाइसेंस और नागुफ्ता बे माहौल में इंजेक्शन तैयार कर रही थी, जिससे बिनाई मुतासिर या मुकम्मल जायल हो सकती थी। अली इंजेक्शन बेचने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। पंजाब के मुख्तलिफ अजला में 11 ड्रग इंस्पेक्टर मुअत्तल। जैब ने एवेस्टन इंजेक्शन का इस्तेमाल गैर कानूनी करार दे दिया। पंजाब हुकूमत ने लैब रिपोर्ट आने तक फरोख्त रोक दी। जैब ने लाहौर में दवाओं के डिस्ट्रीब्यूटर पर छापा मारकर एवेस्टन इंजेक्शन की भारी मिकदार बरामद कर ली। 110 फाइल्स और इंजेक्शन के सैंपल्स को ड्रग टेस्टिंग लैब अरसाल कर दिया। वजीर प्राइमरी हेल्थ केयर पंजाब जमाल नासिर का एक्शन। लाहौर, मुल्तान, सादिकाबाद, खानेवाल और साहिवाल समेत 8 इजला के 11 ड्रग इंस्पेक्टर्स को मुअत्तल कर दिया। पंजाब हुकूमत आंखों की अद्वियात और इंजेक्शन खुद सप्लाई करेगी। मुस्तरद लाइसेंस जारी करने के लिए कमेटी तश्कील। इंजेक्शन की फरोख्त के लिए सख्त कानून साजी और सर्जन्स के तरीकाकार की मॉनिटरिंग का भी फैसला किया गया है। निगरां वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का कहना है सब डीलर्स के खिलाफ FIR दर्ज हो चुकी हैं। सब डीलर के जो बेच रहे थे सारा कुछ के खिलाफ ऑलरेडी FIR भी हो गई है, एक्शन भी हो रहा है। और ड्रग इंस्पेक्टर्स थे, पंजाब गवर्नमेंट के लोग थे, उनका कल रात ही हमने ना सिर्फ एक्शन लिया है बल्कि पूरा बंदोबस्त। रैब ने अमराज चश्म के लिए एवेस्टन इंजेक्शन का इस्तेमाल गैर कानूनी करार दे दिया। शहरियों, डॉक्टर्स और केमिस्ट के लिए रिकॉल अलर्ट जारी। कहा गया है एवेस्टन इंजेक्शन बड़ी आंत के कैंसर के इलाज की दवा है। इसका अमराज चश्म में इस्तेमाल गैर कानूनी है। जीनियस एडवांस फार्मा एवेस्टन की गैर कानूनी रीपैकिंग सेल कर रही थी, जो गैर कानूनी है। कंपनी लाइसेंस होल्डर भी नहीं और रीपैकिंग भी नागुफ्ताबे माहौल में की जा रही थी। ऐसे माहौल में तैयार शुदा दवा बिनाई मुतासिर या मुकम्मल जायल कर सकती है। डॉक्टर्स अमराज चश्म में एवेस्टन के इस्तेमाल से गुरेज करें। इम्पोर्टर को मार्केट से एवेस्टन का स्टॉक वापस उठाने की हिदायत कर दी गई है। झंग की खातून ने 21 तारीख को इंजेक्शन लगवाया, 23 को बिनाई चली गई। लाहौर के बुजुर्ग पहले एक आंख में इंजेक्शन लगवाते थे, डॉक्टर के कहने पर दूसरी आंख में लगवाया तो बचा कुचा नूर भी चला गया। गैर मयारी इंजेक्शन लगवाने से बहावलपुर के रिटायर्ड पुलिस अफसर भी बिनाई से महरूम हो गए थे। गैर मयारी इंजेक्शन लगवाने से अब तक मुख्तलिफ शहरों में 68 से जायद अफराद मुतासिर हुए हैं। आंखों के गैर मयारी इंजेक्शन का रिएक्शन, मुख्तलिफ शहरों में 68 से जायद अफराद मुतासिर। बीनाई से महरूम होने वाले 3 मरीज सामने आ गए। जंग से ताल्लुक रखने वाली खातून को मुल्तान मुंतकिल कर दिया गया। बेटा कहता है अम्मी को कुछ नजर नहीं आता, डॉक्टर भी कहते हैं अब कुछ नहीं हो सकता। जब हम जंग से आए थे तो उस वक्त बहुत ज्यादा क्रिटिकल पोजीशन थी, तो अब डॉक्टर ने कहा कि ये डेंजर, लाइफ डेंजर नहीं है, बिनाई तो वापस नहीं आ सकती लेकिन आंख की साख्त बच जाए। हमने 21 तारीख को लगवाया था इंजेक्शन, डॉक्टर साहब ने DHQ में प्रोवाइड किया था। 23 तारीख को कहा है इंजेक्शन रिएक्शन कर गया है। लाहौर के बुजुर्ग शहरी पहले एक आंख में इंजेक्शन लगवाते थे, डॉक्टर के कहने पर दोनों में इंजेक्शन लगवाया तो इन्फेक्शन हो गया। मरीज का कहना है दाईं आंख से हल्की रोशनी महसूस होती है, बाईं आंख में बिल्कुल अंधेरा है। इंजेक्शन लगवाता था मैं पहले भी, लेफ्ट आंख में लगवाता था। उस दिन डॉक्टर साहब ने कहा कि दोनों में लग जाए बेहतर है, इसमें हल्का सा मसला आ रहा है राइट में। हमने दोनों में लगवा लिया, बैज ही गलत था तो उस वजह से फिर इन्फेक्शन हो गई, बिल्कुल नजर आना बंद हो गया। जी जी। बहावलपुर में रिटायर्ड इंस्पेक्टर पंजाब पुलिस भी गैर मयारी इंजेक्शन लगते ही बिनाई से महरूम हो गया। राना हाकिम ने निजी अस्पताल से इंजेक्शन लगवाया था। CEO हेल्थ मुल्तान का कहना है इंजेक्शन से मजीद मरीजों की बिनाई मुतासिर होने के केस सामने आए हैं। एक हफ्ता कबल निजी क्लिनिक पर 7 मरीजों को इंजेक्शन लगाया गया था। कराची में घर के कुएं से मां बेटे की लाशें मिली, पुलिस ने घरेलू मुलाजिम और उसके साथी को गिरफ्तार कर लिया। रिपोर्ट करें अफजल खान। बीस सितंबर को लापता होने वाले मां बेटे की लाशों को नाज़िमाबाद पुलिस ने गिरफ्तार मुलजिमान की निशानदही पर मुजाहिद कॉलोनी में घर के कुएं से बरामद कर लिया। पुलिस का कहना है कि मकतूलीन हादी और उसकी वालदा शाइस्ता उसी घर में काफी अरसे से रिहाइश पजीर थे। घर के मुलाजिम फैसल ने दिगर 2 साथियों के साथ मिलकर घर में डकैती की और शनाख्त के डर से मां बेटे को गला दबाकर कत्ल किया। मर्डर करने के बाद इन्होंने इनको कुएं में फेंका है। एक डेड बॉडी हादी की हम निकाल चुके हैं, जो उनकी वालदा है मोहतरमा है, मरहुमा, उनकी डेड बॉडी अभी भी अंदर है। गिरफ्तार मुलजिमान में घर का मुलाजिम फैसल और उसका साथी वहीद शामिल हैं। मुलजिमान वारदात के बाद घर में खड़ी 2 गाड़ियां और उनके कागजात भी ले गए थे। कैमरामैन मोहम्मद हनीफ के साथ अफजल खान, ARY न्यूज, कराची।
کراچی کورنگی صنعتی ایریا میں اتوار کے روز ملزمان کی فائرنگ سے باپ اور بیٹی جاں بحق ہو گئے۔ مقتول سیکیورٹی ادارے کا ملازم تھا۔ پولیس کے مطابق مقتول کی شناخت 27 سالہ طاہر زمان اور بچی کی 2 سالہ انم گل کے نام سے ہوئی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ جائے وقوع سے 30 بور پستول کے 8 خول ملے ہیں۔ مقتولین کے سینے پر ایک گولی لگی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ واقعہ ڈکیتی کا ہے یا کچھ اور، مزید تفتیش جاری ہے۔ بھارت کے پھر کھیل میں سیاست۔ کرکٹ ورلڈ کپ کے لیے پاکستان کو تاحال ویزے جاری نہ کیے۔ قومی ٹیم کو آج بھارت روانہ ہونا تھا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے معاملے پر آئی سی سی کو آگاہ کر دیا۔ بھارت میں ورلڈ کپ کھیلنے جا رہے ہیں، جنگ لڑنے نہیں۔ قومی فاسٹ بالر حارث رؤوف کا صحافی کے سوال پر جواب۔ سلمان علی آغا بولے، ایشیا کپ ماضی کا حصہ بن چکا، کوشش ہے ورلڈ کپ میں اچھا پرفارم کروں۔ عبداللہ شفیق نے کہا، صرف بھارت سے نہیں، تمام ٹیموں کے خلاف جتنا ہدف ہے۔ اس میں آگ ہوتی تھی، اسپیشلی انڈیا کے خلاف میچ میں، کہ بڑا چڑھ کے ہوتے تھے اور آنکھیں دکھانا، وہ والے سین دیکھنے کو نہیں ملتے ہیں پاکستان ٹیم۔ جب آپ لڑائی کر دیں ان کے ساتھ، کرکٹ کھیل رہے ہیں، جنگ تھوڑی لگی ہوئی ہے، پروگریشن نظر آتا ہے۔ جی بالکل، باقی لوگوں کو بلیو ہو یا نو، ہمیں ایز اے ٹیم اپنے آپ پہ کافی بلیو ہے۔ ایشیا کپ جیسا ہم چاہتے تھے ویسا تو نہیں گیا۔ ٹیم کا morale الحمدللہ کافی اچھا ہے۔ بیٹنگ ہو یا بولنگ ہو تو مڈل اوورز جو ہے 50 اور کرکٹ میں کافی امپورٹنس رکھتے ہیں۔ کوشش یہ ہے کہ جب 20-21 کو واپس آئیں تو سامنے ورلڈ کپ کی ٹرافی ہو۔ بیسیکلی تو انڈیا سے کھیلنے نہیں جا رہے ہم، صرف اوور آل سارا ورلڈ کپ ہے، تو کوشش کریں گے ورلڈ کپ میں اچھی پرفارمنسز دے، گیم پلان اپنا اچھا رکھیں۔ وقت ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ لاہور کے شہری رکشے چھوڑ کر چنگچی پر آ گئے۔ پبلک بسوں پر بھی بوجھ بڑھ گیا، کچا کچ بھری رہتی ہیں۔ مہنگے پیٹرول نے شہریوں کو اپنی سواریاں گھروں میں کھڑی کرنے پر مجبور کر دیا۔ صدر غیاث کی رپورٹ۔ پیٹرول کی قیمت میں بے پناہ اضافہ، شہری اپنی گاڑیوں اور رکشوں کی جگہ لوکل بسوں، چنگچی رکشا اور پیدل سفر کو ترجیح دینے لگے۔ 60 to 70 لگتے تھے ہمارے پی یو سے برکت مارکیٹ آنے میں، لیکن اب وہ کرایہ بڑھ کے اگر ہم آئیں تو 200 تک ہو گیا ہے۔ پہلے ہم ہوتا تھا کہ ہم لوگ رکشا لے لیتے تھے ان یونیورسٹی بھی نا، ود ان یونیورسٹی بھی، تو اب وہ انکل بھی مطلب ہم سے بحث کرتے، نہیں بیٹا پیٹرول مہنگا ہو گیا، ہم بھی اسٹوڈینٹس ہیں، ہم اتنا افورڈ نہیں کر سکتے۔ دفاتر اور یونیورسٹی سفر کرنے والے شہریوں کا کہنا ہے کہ اب رکشا اور اپنی سواری ان کی جیب پر بھاری ہوتی جا رہی ہے۔ پیٹرول کی پرائس بڑھنے پہ ہر چیز پہ اثر ہوا ہے۔ پہلے ہم وہ یوز کرتے تھے کائنڈا اوبر، ان ڈرائیور وغیرہ، تو ان کی پرائسز بھی اب اوپر گئی ہیں۔ چنگچی آ جاتی ہے، اسپیڈو بس آ جاتی ہے، میٹرو آ جاتی ہے، حالانکہ ٹائم بھی بہت زیادہ لگتا ہے، ذلیل بھی ہوتے ہیں کیونکہ اب زیادہ لوگ اسی طرف آ رہے ہیں، وہی زیادہ استعمال، بہت زیادہ رش ہوتا ہے۔ پیٹرول کی بڑھتی قیمت پر شہری حکومت پر نالاں ہیں، کہتے ہیں کہ بڑھتی قیمتوں کو کنٹرول کیا جائے تاکہ ان کی سفری مشکلات کم ہو سکیں۔ کیمرہ مین آفتاب احمد کے ساتھ صدرہ غیاث، CRY نیوز، لاہور۔ کینیڈا میں سکھ رہنما کے قتل پر بھارت میں مقیم سکھ برادری کو بھی تشویش ہے۔ سکھ رہنماؤں کا کہنا ہے کہ کینیڈا میں ہردیپ سنگھ کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ ہمارے بچوں کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ کینیڈا سے قریبی تعلق ہے جس کو توڑ نہیں سکتے۔ Whosoever fights for Khalistan, fights for right to self-determination, rights for plebiscite in Punjab, India perceived those Sikhs as their enemies and they target them. ਹਾਂ ਡਰ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਇੱਕ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਚਾਹੇ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਹੋਵੇ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਭੇਜ ਕੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਡਰ ਗਏ ਨੇ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ہے۔ اگر اس کو سمجھا جائے تو سکھ ایشو ہی ہے۔ کینیڈا سے جو رشتے ہیں ہمارے، وہ سکھوں کے رشتے کافی نزدیک کے ہیں۔ سب سے زیادہ افیکٹ پڑے گا وہ ہمارے سکھ کمیونٹی پڑے گا۔ پہاڑوں پر دوڑ لگائی، سائیکل دوڑائی۔ سوات کی وادی معلم جبہ میں خواتین اور بزرگ شہریوں نے بھی ہمت دکھائی۔ 8 کلومیٹر کا مشکل راستہ دوڑ کر اور سائیکل دوڑا کر طے کیا۔ رپورٹ کریں گے شہزاد عالم۔ سبز وادی ملم جبہ میں پہلی بار دو اتھلون سپورٹس گیم کا انعقاد کیا گیا۔ 9200 فٹ کی بلندی پر واقع 15 کلومیٹر کی طویل پہاڑی ٹریک پر کھلاڑیوں نے سائیکلنگ کی اور دوڑ لگائی۔ خواتین کھلاڑیوں نے بھی دشوار گزار راستوں کو سر کر کے سب کو حیران کر دیا، جس سے سیاح خوب محظوظ ہوئے۔ میں ایک سائیکلسٹ ہوں اور میں نے 8 کلومیٹرز کا ڈسٹینس کور کیا، جس میں کہ بہت سارا آف روڈ تھا اور ہمیں کافی دفعہ سائیکل سے اتر کے اپنی سائیکل کو ڈریگ کر کے جانا پڑا، لیکن بہت مزہ آیا۔ ہمت کرنی پڑے گی، مشکل ہے اسٹارٹ میں۔ اب جہاں آپ اتنے پروفیشنلز کو دیکھتے ہیں وہ بھی آخر محنت کر کے یہاں پہ پہنچے ہیں نا، ایک دن میں تو کوئی نہیں پہنچتا۔
تو جس طرح میں 3 سال سے کر رہی ہوں، ہائکنگ کر رہی ہوں، رننگ کر رہی ہوں، اور فرسٹ ٹائم میں نے یہاں پہ ڈیلاتھون میں حصہ لیا ہے. نیچر میں ہم نے ایک بہت ہی رف ٹف اینڈ رگڈ 8 کلومیٹر سائیکل کرنی تھی اور 8 کلومیٹر ہم نے رننگ کرنی تھی، تو ہم نے ایک ٹیم اپ کیا رائڈرز نے. سائیکلنگ اور دوڑ کی اسپورٹس گیم میں 40 کھلاڑیوں پر مشتمل 20 ٹیموں نے حصہ لیا. گیمز کے انعقاد پر مہمان خصوصی بریگیڈیئر ساجد اکبر کا کہنا تھا کہ وادی میں اس طرح کے گیمز کے انعقاد سے سیاحت کو فروغ ملے گا. تقریب میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے گئے. کیمرامین کامران کامی کے ساتھ شہزاد عالم، ایئر وائی نیوز، ملم جبا سوات. ARY نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.